الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم إلا على أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون
والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وصحبه الأطيار. جزاكم الله. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم النكاح من سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني. وقال رسولنا صلى الله تعالى عليه وسلم تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم
أو كما قال عليه الصلاة والسلام. جناب محمد رفیق صاحب، آپ حمیرہ کی طرف سے وکیل ہیں، حمیرہ ناقل حضرت محمد، ان کی وکالت کے لیے قاری محمد ریحان صاحب الیاس ہیں، آپ شاہد ہیں، 11,000 روپے نقد مہر ہے، بھائی محمد کے مناف بھائی سے ان کا نکاح کروانا ہے، آپ ہمیں اجازت دے رہے ہیں نکاح کرا دیں؟ محمد کیف، جناب محمد رفیق صاحب، محمد شفیق تھراد والا، انہوں نے اپنی وکالت سے قاری محمد ریحان اور بھائی الیاس صاحب، ان دو گواہوں کی گواہی سے حاضرین مجلس کے سامنے حمیرہ محمد رفیق تھراد والا، ان کو آپ کی نکاح میں 11,000 روپے نقد مہر کے عوض بیوی بنا کے دیے، ہم دے رہے ہیں، آپ قبول کر رہے ہیں؟ میں نے ماشاء اللہ بارک اللہ جمع بینکم بخیر. عائشہ محمد عارف کی طرف سے بھی آپ ہی وکیل ہیں، گواہ محمد ریحان صاحب اور عرفان ہے، مہر ہے 1,00,000 روپیہ نقد، آپ ہمیں اجازت دے رہے ہیں؟ بھائی محمد انس شوکت بھائی نواشیر والا، جناب محمد رفیق صاحب نے اپنی وکالت سے قاری محمد ریحان اور بھائی عرفان صاحب کی شہادت سے عائشہ محمد عارف تھراد والا کو آپ کے نکاح میں 1,00,000 روپیہ نقد مہر کے عوض بیوی بنا کے ہم دے رہے ہیں، آپ قبول کر رہے ہیں؟ بخیر، مبارک، ماشاء اللہ، بہت اچھا، درود شریف پڑھ لیں، دعا کر لیں. مفتی صاحب نہیں، مفتی یحییٰ صاحب نہیں آئے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد، كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم يا من يستحي أن يرد يد السائل خالية، اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب کریم، تیرے پاکیزہ گھر میں تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت کو زندہ کرنے کے لیے یہ سب نیک نفوس جمع ہوئے ہیں. اللہ، مجلس کی برکت سے آپ کی بارگاہ عالی میں اس کی بھیک مانگتے ہیں کہ مولا، ہم گنہگار ہیں، ہم سب کے گناہوں کو معافی عنایت فرما. اے اللہ، ہم سب کے گناہوں کو معافی عنایت فرما. اللہ، آپ ہم سے کتنا پیار کرتے ہیں، مولا آپ کی کیسی کرم فرمائی ہمارے ساتھ ہے، کیسی انعامات ہمارے ساتھ ہیں، آپ نے صحت عافیت سے رکھا، تندرستی کی دولت سے ہمیں نوازا، ایسے خوشیوں کے مواقع نصیب فرمائے. مولا، ہم ہیں کہ آپ کی نافرمانی اور آپ سے غفلتوں میں زندگی گزار رہے ہیں. مولا کریم، ہماری نافرمانی کو اور ہماری غفلتوں کو تو معاف فرما. اللہ، آپ کی ذات عالی تو وہ ذات ہے جو کسی بھی بھکاری کو اپنے در سے خالی ہاتھ پھیرنے سے شرماتی ہے. اللہ، ہم بھی آپ کے پرانے بھکاری ہیں، اپنے گناہوں کی معافی کے لیے بھی کے ہاتھ پھیلا رہے ہیں. اللہ، ہم سب کے گناہوں کو معافی عنایت فرما، ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرما، برائیوں سے ہماری حفاظت فرما. اللہ، برائیوں سے ہماری حفاظت فرما، ہماری نسلوں کی حفاظت فرما. اللہ، ایمان کی دولت سے ہمیشہ مالا مال رکھ مولا، دولت ایمان کی قدردانی کی توفیق عطا فرما. اللہ، دولت ایمان کی قدردانی کی توفیق عطا فرما.
بڑی ہی بابرکت مجلس ہے یہ دو جوان عزیز اللہ ایک سنت زندہ کر رہے ہیں، انہیں قبول فرما، مجلس کے شرکا کو قبول فرما، ہونے والے نکاح کو تو قبول فرما، باعث خیر و برکت بنا، ہر طرح ان کی حفاظت فرما، اللہ شرور فتن سے ان کی حفاظت فرما، بے برکتی سے ان کی حفاظت فرما، اے اللہ نکاح کے بعد اس دیواجی زندگی کی جتنی مسرتیں ہیں ساری مسرتیں ان کے حق میں مقدر فرما، اے اللہ خوب برکتوں سے نواز دے، قلوب آپ کے قبضے قدرت میں ہیں، اللہ ان کے قلوب باہم جوڑ دیجئے، اللہ دونوں کو ایک دوسرے کا غم گسار بنا مولا، اللہ دونوں کو ایک دوسرے کے سکون کا باعث بنا مولا، نکاح کے جتنے بھی نیک مقاصد ہیں ان سارے مقاصد کے لیے ہم آپ کی بارگاہ عالی میں بھیک مانگتے ہیں، اللہ ان کے مقاصد کو پورا فرما، ان کے ہونے والے نکاح کو ایمان میں کمال کا ذریعہ بنا، عفت اور پاک دامنی کا ذریعہ بنا، احیاء سنت کے طور پر اس کو قبول فرما، تکثیر اولاد کا ذریعہ بنا مولا، اللہ ان کی مدد فرما، ان کو دونوں جوڑوں کو باہم ایک دوسرے کے حقوق سمجھ کر اس کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اس کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، مجمع میں بہت لوگ ہوں گے جن کے گھرانوں میں نیک جوان لڑکے اور لڑکیاں ہوں گی، اے اللہ ہر ایک کو نیک جوڑوں کی تلاش ہوگی، اے کریم آقا آپ مسبب الاسباب ہیں، آپ مختار کل ہیں، سب کے ساتھ غیبی نصرتوں کا معاملہ فرما، اور مولا ان کے لیے نیک جوڑوں کا انتظام فرما، نیک جوڑوں کا انتظام فرما، بہت لوگ ہیں جو رزق میں تنگیوں کے شکار ہوں گے، اللہ اے اللہ سب کی رزق کی تنگیوں